طرح کمرشلی استعمال کیا جا رہا ہے ہم اس کو خواتین کی توہین سمجھتے ہیں. تو میں یہ اس موقع سے استفادہ کرتے ہوئے بات کرنا چاہوں گی کہ ہم چاہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر خواتین کو احترام حاصل ہو, تحفظ حاصل ہو, اور اس میں ہم سب کو مل کر کردار ادا کرنا ہوگا. وہ اس میں والدین کا بھی کردار ہے, تعلیمی اداروں کا, اساتذہ کا کردار ہے, اس میں میڈیا کا کردار ہے, اور اس میں جو ہے وہ اہلکاران حکومت کا کردار ہے. اور ہم نے اسی وجہ سے خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے اندر یہ قرارداد منظور کروائی ہے ہماری خاتون پارلیمنٹیرین ہمارہ بشیر صاحبہ نے, کہ 4 ستمبر کو سرکاری سطح پر یہ قومی دن کے طور پر منایا جائے. اور یہی ہم توقع کرتے ہیں کہ خیبر اسمبلی طرح سے ہماری فیڈرل گورنمنٹ بھی اور باقی چاروں صوبائی باقی دیگر صوبائی حکومتیں بھی جو ہیں حیا اور حجاب کے فروغ کے لیے اپنی ذمہ داریوں کا احساس کریں گی اور اس کو ادا کریں گی. پولیس کی جو پولیس کے سطح پوشیدہ